الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت الشيخ رکن الدین ابو الفتح رحمہ اللہ المتوفا سن ہجری 690 نام و نسب نام رکن الدین کنیت ابو الفتح والد کا نام شیخ صدر الدین ابن شیخ الاسلام بہاءالدین زکریہ رحمت اللہ علیہ ولادت آپ کی ولادت سن ہجری 635 میں ہوئی تعارف آپ شیخ صدر الدین ابن شیخ الاسلام بہاءالدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کے فرزند اور اپنے دادا شیخ الاسلام بہاءالدین زکریہ رحمت اللہ علیہ کے براہ راست جانشین تھے. منادی صوفیہ جو آپ کے ایک مرید کی تصنیف ہے اس میں آپ کا کثرت سے تذکرہ کیا ہے. مجمع الاخیار میں آپ کے ملفوظات اور خطوط درج ہیں جو آپ نے اپنے مریدوں کے نام لکھے ہیں. ان میں سے ایک نہایت بصیرت افروز خط طالبین کے نفع کے لیے نقل کرتا ہوں. مکتوب مفید. عزیزم، خوب یاد رکھنا چاہیے کہ انسان دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، ایک صورت اور دوسری صفت، اور قابل تعریف صرف صفت ہے، صورت کی کوئی قیمت نہیں. اللہ تعالیٰ صورتوں کو نہیں دیکھتا بلکہ تمہارے اعمال اور دلوں کو دیکھتا ہے. جیسے ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولکن ينظر الى اعمالکم وقلوبکم وفی ریات نیاتکم. صفت کا ظہور حقیقی طور پر صرف آخرت ہی میں ہوگا، وہاں پر صفت ایک ظاہری صورت میں نظر آئے گی، کیونکہ آخرت ہی وہ عالم ہے جہاں ہر چیز کی حقیقت ظاہری لباس میں ملبوس کر دی جائے گی، اور یہ صورتیں اپنے موصوف کو نظر آئے گی، اور جس کی جو صورت ہوگی اسی صورت میں اس کو اٹھایا جائے گا. جیسا کہ بلعم باعور کو اتنی عبادت اور زہد کے باوجود کتے کی شکل و صورت میں اٹھایا جائے گا، چونکہ کتے کی صفت اس میں موجود تھی اس لیے کتے کی شکل و صورت میں اٹھایا جائے گا. العیاذ باللہ تعالی. اسی طرح قیامت کے دن ظالم و سرکش اپنے کو بھیڑیے کی شکل و صورت میں دیکھے گا، متکبر و مغرور کی صورت چیتے کی مانند اور لالچی کنجوس کی شکل خنزیر جیسی ہوگی، اس لیے کہ ان جانوروں کی صفات خصیصہ ان لوگوں کے اندر ہوگی. اور اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ، سو اب ہم نے تجھ سے تیرا پردہ ہٹا دیا، سو آج تیری نگاہ بڑی تیز ہے. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کے تحت لکھتے ہیں، سو اب ہم نے تجھ پر سے تیرا پردہ غفلت اور انکار کا ہٹا دیا اور قیامت کا معائنہ کروا دیا، سو آج تو تیری نگاہ آج تو تیری نگاہ بڑی تیز ہے، کوئی امر معنی ادراک نہیں، کاش دنیا میں بھی اس معنی غفلت کو رفع کر دیتا تو تیرے بھلے دن ہوتے. بیان القرآن صفحہ 52 جلد 2. فرماتے تھے کہ آپ جب تک اپنے قلوب سے اوصاف رذیلہ کو دور نہ کریں گے اس وقت تک آپ جانوروں اور درندوں میں شمار کیے جائیں گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اولئک کالانعام بل هم اضل، وہ جانوروں کے مثل ہیں
بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ ہیں۔ قلوب کی صفائی اور پاکی اس وقت حاصل ہوتی ہے جب اللہ کے دربار میں استعانت اور التجا کی جاتی ہے، اور میں اپنے نفس کو بری قرار نہیں دیتا، کیونکہ نفس ہمیشہ سرکشی پر اکساتا ہے، مگر جن لوگوں پر اللہ نے اپنا فضل کیا وہ نفس کی سرکشی سے علیحدہ اور کنارہ کش رہتے ہیں، اور میرا پروردگار بڑا ہی غفور رحیم ہے۔ یعنی جب تک اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم شامل حال نہ ہو، اس وقت تک تزکیہ نفس اور قلوب کی صفائی ناممکن ہے۔ اگر تم پر اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم نہ ہوتا تو تم میں سے کوئی کسی وقت بھی پاکیزہ صفت نہ بن سکتا، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کی نشانی یہ ہے کہ انسان اپنے ذاتی عیوب پر نظر رکھے اور انہیں برا تصور کرے، اور انوار الہی کے پرتو سے اس کا باطن اس طرح درخشاں ہو جائے کہ تمام دنیا اور دنیا کی شان و شوکت اس نیک مرد کی نظر میں کوئی وقعت نہ رکھے، اور دنیا داروں کی کوئی منزلت و قدر اس کے دل میں سنگریزے کی مقدار تک بھی نہ رہے۔ جب کسی مومن کی یہ حالت ہو جاتی ہے تو دنیا دار جن حیوانی و شہوانی صفات میں مبتلا اور گرفتار ہیں وہ ان تمام چیزوں سے نفرت کرنے لگتا ہے، اور پھر اس نیک مرد کی خواہش یہ رہتی ہے کہ دنیا دار بھی فرشتہ صفت بن جائیں۔ چنانچہ ظلم، غضب، غرور، بخل اور طمع، لالچ کے بجائے ان کے اندر عفو، بردباری، تواضع، سخاوت اور ایثار کی خوبیاں پیدا ہو جائیں۔ یہ ذکر کردہ اوصاف آخرت کے طلبگاروں کے ہیں، رہے طالبان حق سو ان کے اوصاف بہت بلند و بالا تر ہیں جن کا یہ احاطہ مشکل ہے۔ تخلقوا باخلاق اللہ، اخلاق الہی کو اپنے اخلاق بناؤ، یہ ایک تسلیم شدہ امر ہے کہ وہاں تک ہر ایک کی رسائی نہیں ہوتی۔ احدیث مر مرا کے نگیرم بغیر تو دوست، شرطیست مر مرا کے نخواہم بغیر تو ہیچ۔ میں نے اپنی ذات سے عہد کر لیا کہ بغیر تیرے کسی کو دوست نہیں بناؤں گا، اور اپنے نفس سے شرط کر لی کہ تیرے بغیر اور کسی کو نہیں چاہوں گا۔ فائدہ، سبحان اللہ، یہ مکتوب کتنے معارف و اسرار پر مشتمل ہے، اور اس میں انتہائی مفید نصائح و مواعظ مندرج ہیں، لہذا ہر سالک کو بلکہ ہر مسلمان کے لیے اس کا پڑھنا اور سمجھنا اور عمل کرنا ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق مرحمت فرمائے۔ واللہ الموفق مرتب، یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اللہ تعالی ان احوال رفیعہ سے اور ارشادات سے ہم سب کو متصف فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالی کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت و تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور اکابر امت اور مجاہدین ملت کے کارناموں، سوان حیات، زندگیوں، ارشادات اور تعلیمات کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ تعالی عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.